پہلی امتیں آپ سے آنے والے پہلے انبیاء انہوں نے بھی استفادہ فرمایا. حاضرین محترم، ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر معافی عطا فرمائی تو آپ کی رحمت کا تحفہ عطا فرمائی. حضرت ابراہیم کی تحتی ہوئی آپ کو اگر گلزار کیا تو آپ کی رحمت کا تحفہ. حضرت نوح کا طوفان، حضرت نوح کو اگر طوفان سے نجات ملی، ان کا طوفان تھما تو آپ کی رحمت کا تحفہ. اور جب حضرت کلیم اللہ، حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو یہ معلوم ہوا، ان کو یہ علم ہوا کہ ایک نبی اس جہان فانی میں ایسا بھی آنے والا ہے جو تمام نبیوں کے بعد آئے گا اور روز محشر تمام نبیوں سے پہلے اپنی امت کے ساتھ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. سبحان اللہ. تو آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ سے یہ عرض کی کہ اے رب کائنات، اے مولا کریم، میری یہ درخواست ہے کہ روز محشر